وسلم على رسول الكريم ثم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلى الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ماہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سبھی حضرات کو مبارک حضور علیہ السلام والسلام کا ماہ مبارک میلاد مومنین مسلمین آپ سبھی ایسے ہی خوش ہو جاتے ہیں خوشیاں اگر مصطفیٰ علیہ السلام والسلام کے نام کی نہ منائی جائے آپ کی ذات کی نہ منائی جائے تو کس کی منائی جائے حقیقی زندگی اور خوشیاں اگر زمانے نے دیکھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد دیکھی حضور پاک علیہ السلام والسلام نے تشریف لائے تو ساری انسانیت کا پیغام انسانیت کو دیا جانا الحمدللہ ایسا پیغام صبح قیامت کے بعد پھر کسی اور پیغام کی ضرورت پیش نہ آئے گی اور حق کا ایسا بیان اس بیان کے بعد کسی بیان کی ضرورت ہے آپ کی آمد پر خوشیاں مومنین نہ منائے تو اس پر منا لے لیکن افسوس صد افسوس کہ جیسے میلاد النبی کا مہینہ آتا ہے رد بدعات و شرک کو خرافات کی باتیں ہونے لگتی ہیں ایسا لگتا ہے کہ اس کے علاوہ کچھ نہیں دوستانی آل بقار میں سچ کہتا ہوں کبھی آپ نے سنا کہ رد حرام کی کوئی بحث چھڑی ہو گئی تب رد منکرات کی بحث و بات کہیں ہو رہی ہو میلاد کا مہینہ آیا رد بدعات اسے آپ کو نظر آنے لگتے یہی موضوع رہ گیا کاش نبی علیہ السلام السلام کی محبت کی بات یہ میلاد نبی علیہ السلام السلام کا آپ کو محبت کا پیغام دیتا لوگوں نے جانا کہ محبت کسے کہتے ہیں میرے نبی نے بتایا کہ انسان کس چیز کا نام ہے الفت کسے کہتے ہیں نرمی کیسے ہوتی ہے قربانی کسے کہتے ہیں انسانیت کا درس کیا ہے آدمیت کسے کہتے ہیں یہ آدمیت کا بول بالا کرنے والی بات کیا اس دنیا میں کسی نے کیا منائے کس کی خوشیاں منائے یقیناً بال یقین پھر کہتا ہوں مصطفیٰ کی آمد کی جو خوشیاں مناتا ہے وہی ہے جو ان سے محبت کا دعویدار ہو سکتا ہے محبت کے حق ادا کرنے کی کوششیں کر سکتا ہے یاد رکھیے گا محبت مصطفیٰ کے بارے میں نہیں محمد سے وفا ہوئے تو حق دے صرف ایک شعر نہیں ہے ایک عقیدہ ہے اور ایمان کا بیان ہے کہ محمد سے وفا ہوئے تو حق دے یہ جہاں چیز ہے کیا لاہو قلم دے دے یہ نعرہ مستانہ کسی اور کا نہیں ہے قلندر حق نے جو نعرہ دیا بات یہ کہ جان ایمان کی بات یہ جان ایمان کی بات ہے جن کے پاس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے اور محبت کا خزانہ ہے بختانی کے پاس ایمان جن کے دل مصطفیٰ کی محبت سے خالی ہے انہوں نے ابھی ایمان کا مزہ ہی نہیں چکھا ایمان کا مزہ ہی نہیں چکھا دوستانی علی بکار ہم نے دیکھا کہاں ہمارے لڑنے بڑھنے کے سارے مسئلے ہم صحابہ سے حاصل کرتے ہیں محبت کے پیمانے میں تو لوگ یہ جامع محبت صحابہ نے ہمیں کیسے پیش کیا حضور علیہ السلام و سلام محبت دنیا والوں کے سامنے کیسے رکھی کیا کروں آپ سے صحابہ کی زندگی اٹھا کے دیکھو کے شب و روز دیکھو اور آقا علیہ السلام و سلام کے سامنے ان کی خدمت گزاریاں دیکھو ان کا انداز دیکھو ان کا طور طریقہ دیکھو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا محبت کہتے کسے ارے زمانے نے تو مصطفیٰ سے ہٹ کر محبت کا مزہ ہی نہیں چکا محبت جہاں سب ہوتی ہے وہ مصطفیٰ کا محبت کو مجسم دیکھنا ہے تو صحابہ کو مصطفیٰ کی بارگاہ میں دیکھو تو سمجھ میں آئے
लिखा भी नहीं ना, जाना ही नहीं। सारी सलाम सलाम क्या कहूँ आपसे, अभी से बात में आता है हजरत अबू सईद बदरी رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلام کو مارے جا رہے ہیں، صحابہ کا طریق دیکھ رہے ہیں، یہ حدیث صحیح بیان کر رہا ہوں، اپنے غلام کو مارے جا رہے ہیں، غلام کہتا ہے اعوذ باللہ اعوذ باللہ، اللہ کی پناہ اللہ کی پناہ، اللہ کے لیے معاف کر، اللہ کے لیے معاف کر۔ یہ کہتے ہیں یہ کہا جا رہا میں مارا جا رہا، جب میرا مارنا رکا نہیں میرے غلام نے کہا اعوذ برسول اللہ، میں اللہ کے رسول کی پناہ مانگتا ہوں، جیسے کہا ہاتھ روک لیا، جیسے کہا ہاتھ روک لیا، غلام اعوذ باللہ کہتے رہے تو کچھ نہ ہوا، جیسے اعوذ برسول اللہ کہا، یہ حدیث سنا رہا ہوں، ہاتھ روک لیا۔ یہ صحابہ سنو، اللہ رب العزت جتنی طاقت اور جتنی قدرت تم اپنے خادم کے رکھتے ہو، اس سے کہیں زیادہ طاقت و قوت تمہارا رب تم پر رکھتا۔ یہ کہنا تھا صحابی رسول نے اپنے غلام کو آزاد، غلام آزاد وہ جملے لیکن یاد رکھو سننے کے، علماء ارشاد فرماتے ہیں اس کی تفصیل، تو جب کہتا رہا اعوذ باللہ اعوذ باللہ، مگر تھے جیسے ہی اعوذ برسول اللہ کہا، محبت رسول کا ایسا نغمہ آیا، ایسا حلاوہ ہوا کہ اپنی دنیا میں لاؤ گا، غصہ ٹھنڈا ہو گیا، قابو ہو گیا، کہا مصطفیٰ کا نام دیا تو نے، محبوب کا نام دیا ہے، اسی محبوب نے تو خدا کا نام کر دیا، خدا کیا تجھے معاف، ہار بھی ہو ہار بھی ہو ہے۔ ہمارے یہاں تو اللہ کے ساتھ رسول اللہ کا نام لے تو کسی کو چڑھ لگا، کوئی کہے اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں تو منہ ٹیڑھا ہو جایا کرتا، نہیں ہوتا، اللہ کے ساتھ رسول کو ملا رہے، یا اللہ صحابہ سے زیادہ بڑھ تمہارا ایمان ہے کیا، صحابہ سے بڑھ کر ایمان ہے کیا، ہو گیا محبت، ہم نے بس اپنے لڑنے ملنے یا اپنے مزاج کی جو مسائل کے پھر کہتا ہوں جس میں ہماری دلچسپیاں اس کو ثابت کرنے کے لیے صحابہ احادیث کا سہارا لیا، ہم یہ کہتے ہیں ہر چیز کے لیے مصطفیٰ سہارا، تم نے صرف مسائل حل کرنا سیکھا اور ہم نے مسائل کے ساتھ اصول کی محبت سیکھا، وہی تک محبوب رہے، وہی تک محبوب رہے، ہماری نگاہ تو وہاں پہنچی، ہماری نگاہ ہے نا جس کی ہے نظر جیسے ہے نا ویسا نظر آ رہا ہے، بتلاؤں تمہیں کیسے کیا کیا نظر آتا ہے ہمارے استاد پاک صدر الشیوخ علامہ طاہر ندوی صاحب، کہ بتلاؤں تمہیں کیسے کہ کیا کیا نظر آتا ہے، جس کی نظر جیسی ویسا نظر آتا ہے، اس کی نگاہ ڈال کر تم دیکھو اس صفحہ کی بارگاہ میں صحابہ نے کیسے محبت کے نذرانے پیش کیسے پیش کیسے پیش حضرت مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آپ نے جو ہے پردہ کر لیا، اس پردے کی اوپر تصویر لٹکایا کہ حضور خوش ہو جائے، اچھا پردہ ہے حضور خوش ہو جائے، خیال ان کا یہی ہوتا ہے، کچھ کرتے تو حضور کے چہرے کو دیکھا کرتے خدا کو، اور حضور کا چہرہ دیکھ کر سمجھ جاتے تھے حضور اس عمل سے راضی ہے یا ناراض، حضور کا چہرہ اور کچھ نہیں تھا، معیار عدل و انصاف احسان کو نہیں تھا، کہ حضور کو دیکھتے حضور کا چہرہ کیسا، اگر مسکرا دے تو بس یوں لگتا تھا کہ ان کے منہ مچل مچل گئی، اگر حضور کا چہرہ سرخ ہو جائے یا چہرہ پھیر لے تو سمجھتے کہ جس میں مصطفیٰ ناراض اس سے خدا ناراض، اس سے خدا ناراض، پڑھتے نہیں ملتے پردہ لٹکایا، مصطفیٰ کی تشریف نہیں جا کے خرید کے لٹکایا، خواہش کی آئیں گی تو دیکھیں گے تو خوش ہو جائے، مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، جیسے آپ تشریف لائے اور اس پردے کو دیکھا کہ جس کے اوپر تصویریں تھیں اور لٹکا ہوا تھا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے پر یہ متغیر ہو گئے،
آپ کا لو میں نقاب چہرے کا رنگ بدلنے لگا, آپ کے چہرے کا جیسے رنگ بدلنے لگا تب ماں آئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن لیا کہ مصطفیٰ ناراض, مصطفیٰ ناراض ہے, مصطفیٰ کو کچھ کرنے کے لیے جملے کرنے کی ضرورت ہے, کیا کرے؟ اتوبو من اللہ و رسولہ رسولی کی ما علمت تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے میں اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں توبہ کرتی ہوں, میں نے جس بات کا گناہ کیا تو مصطفیٰ نے اس تصویر والے پردے کو ناپسند فرمایا, توبہ کا طریقہ تو دیکھو, اگر تو کہے ایسا تو ہمارے یہاں تو شیر پایا جاتا تو لوگ اس پہ ناراض ہوتے ہیں, کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ, تم کہو دار من میں آ تم پہ کرو رو درو, یہ پڑھے تو لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, یہ یاد رکھیے گا معصیت اللہ جو ہے معصیت اللہ, یہ کہاں آپ کو ملے گا بھائی, حضور کی بارگاہ میں یہاں پر آپ کو پتا چلے گا کہ کیا ہے یہ اللہ رب العزت کی معصیت, کیا ہے یہ معصیت رسول سے ہٹ کر معصیت اللہ کا کہیں آپ کو ذکر نہیں ملے گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ کیا اسی کے کرنے کا نام اور اسی کے کرنے میں اللہ رب العزت کی رضا ہے, تو مصطفیٰ نے جسے چھوڑ دیا, مصطفیٰ جس سے ناراض ہو گئے, اللہ رب العزت کی ناراضگی اس کے اندر پوش ہو گئی, اور لاسٹ یہ ہوتا ہے کہ توبہ کر اللہ کے حضور مصطفیٰ کے ساتھ یہ اللہ ہوا یہ انداز ہوا, تو دوستان یہ جنتا کو سچ کہتے ہیں اپنے نبی سے رشتہ جو ہے محبت کرنا, اس لیے دیکھیں نا میں آج اپنا تجربہ بیان کر رہا ہوں, بدعت و شرک کے جتنے فتوے نبی کے نام کو لے کر کے یارانی محبت لگاتے ہیں کسی اور نام پر نہیں کرتے, میں اپنا ذاتی تجربہ بتاؤں, مکہ شریف سے جانے کا اتفاق ہوا ایک سے کئی مرتبہ, تو دیکھنے کی خواہش ہوتی دیکھیں کیا کیا ہوتا ہے یہاں, یہ مسجد عام ہوتی مسجد حرام سے ہٹ کر یہاں پر بھی کیا تبرے ہوتے ہیں, انداز کیا ہوتا ہے, لوگ نماز کیسے پڑھتے ہیں, آنا جانا کیسے ہوتا ہے, ہے نا, کیا ہمارے یہاں کی طرح جمنے بھی لگتی ہیں, یہ سب دیکھنے کی خواہش ہوتی جائیں دیکھیں, ویسے تو جہاں جاتے ہیں جس شہر میں جاتے جا کے دیکھتے لوگوں کو, ہمیں اچھی چیز ہے سفر کرنا چاہیے, صوفیوں کے زندگی کا حصہ ہوا کرتا تھا سفر کرنا, لیکن آج ہمیں یہ بدلا دیا گیا کہ ان مسجدوں کے علاوہ کسی بھی مسجد کا یا کہیں اور کا سفر کرنا ماد اللہ سے ہو بتا دیا, سمجھے, یہ فتویٰ دے دیا گیا, اب اسی فتوے کی آڑ میں سب کچھ ہو رہا, یہاں تک کہ ہم سے یہ کہا جاتا ہے انصاف کی بات ہے, ذرا آپ کا آپ کا فیصلہ کرو, تو کہتے ہیں مدینہ چاہو تو مصطفیٰ کی نیت سے نہ جاؤ, چاہو تو مصطفیٰ کے مسجد کی نیت سے جاؤ, آئے افسوس مصطفیٰ کے نام سے جو مسجد منسوب ہے وہ آپ کے نزدیک اہمیت رکھتی ہے اور مصطفیٰ کی ذات نہیں رکھتی اہمیت, یہ سن رہی ہے, اگر یہ سن میں نہیں تو پھر سن کیا, آجیو تو پرماتما دل جاتے اور افسوس تو ان آجیو پر ہے کہ زندگی بھر کے یہ ہمارے نغمے نہ سنے انہوں نے محبت کے, جو انہیں سکھلاتے رہے بتلاتے رہے تو محبت مصطفیٰ ہی سب کچھ ہے, محبت مصطفیٰ ہی معیار دین, یار محبت وہی سب کچھ ہے مصطفیٰ کی ذات, یہ باتیں آپ کے سمجھ میں نہیں آئی, وہاں جا کے پمپلیٹ اور ایک آپ کو ریکارڈر سنا دیا گیا تو آپ کے سمجھ میں آ گیا, دعا یہاں منہ کر کے نہ کرو یہاں منہ کر کے سنو کرو, اور جاؤ مدینے تو مسجد نبوی کی نیت سے نہ جاؤ, مسجد نبوی کی نیت سے جاؤ, مصطفیٰ کی زیارت کی نیچے نیت سے نہ جاؤ, یہ سکھا دیا جائے تو سیکھنے والے ہم سے زیادہ آپ کو معلوم ہے نا, اسلام وہاں سے چلا نا, وہاں سے اسلام چلا, سن لیجیے گا آج کیا کیا ہو رہا ہے جا کے دیکھ تو آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے, میں نے بھی آپ سے عرض کر رہا تھا مسجدیں میں نے بھی دیکھی وہاں پر جا کر اندازہ کیا کہ مسجدوں میں ہوتا کیا کیا کیسے ہوتا, سمجھے, لوگ آتے جاتے کیا ہوتا ہے وہاں ہوتا, کسی سے بہتر اور بدتر کی بات نہیں کرتے آپ, میں تو صرف اتنا کہتا ہوں میں وہاں جا کر آیا جو مجھے محسوس ہوا وہ محسوس میں آپ تک پہنچا رہا ہوں, کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کو دین کو اتنا علم نہ ہو جتنا ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے یا اپنے آپ کو کم سمجھتے ہو سکتا ہے, لیکن یقین جانو دنیا کے تمام ممالک کے اندر میں نے پاکستان ہندوستان اور بنگلہ دیش کے مسلمانوں کو حرمین کے یمین میں جتنا مال تب دیکھا کسی اور کو نہیں, جتنا یہ لوگ ادب کرتے ہیں کوئی اور نہیں کرتا, میں سمجھ گیا کہ ہمارے علماء نے اپنی آپ کو اور امت محمدیہ کو وہ
جو ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش میں بستی ہے کچھ اور سکھایا ہو نہ سکھایا لیکن ادب ضرور سکھا دیا، ادب ضرور سکھا دیا۔ یہاں کی رہنے والی نادان ان پڑھ جاہل عورت بھی اپنے بچے کو قبلے کی طرف پیر کرنے سے منع کرتی ہے تو وہ رخ ہے جہاں ہم رخ کر کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہمارا ایسا پیر نہیں ہے کہ اس رخ پر اس کو کیا جا اس کی بےغبی اور مستعمل اتنا تو سکھاتی ہے۔ لوگوں کو تمہارا دیکھا کہ بہن ان کا اپنا انداز ہے ہوا کرے، ہم بھی تو اپنے انداز کو چاچیں گے ناتیں گے، ہمیں بھی تو کوئی روک نہیں سکتا۔ لیکن کیا ایسا ہے کہ بابا سامنے ہو پیر بالکل ایسا پھیلا ہو اور قرآن جو ہے ایسے مانڈیوں پر رکھ کر کے پڑھا جا رہا؟ یہ تو دیکھا ہے نا، ہم تو حلبوں کی بات نہیں کرتے، پھر یاد رکھیے تو جملہ کرتا ہوں نچلیوں کی بات کرتے، ٹھیک ہے؟ یہ نزدیوں کی بات پھر کہوں گا میں، محسن یہاں بیٹھ جاؤ جس کو جو بھی کہنا یہاں پر جتنی اعلان کرنے کرنے کر آنے والوں کا ایسے ہی ہوتا ہے۔ قرآن پاک پڑھیے، اللہ کہتے ہیں آپ سے اسی سے محبت کرتے صحابہ نے سب سے بڑھ کر کوئی عمل کیا تو یہی کیا کسی کو لگتا ہے نمازیں بہت پڑھی نا، روزے بہت رکھے؟ وہ تو کہتے تھے، اس نے پوچھا کسی صحابی نے پوچھا نہیں کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، یہی پوچھا تھا نا قیامت کب آئے گی، بھول گیا؟ یہی پوچھا حضور نے پوچھا، اے پوچھنے والے قیامت کب آئے گی، کیا قیامت کی تیاری کر رکھی ہے؟ میرے یہ کہنے کا مطلب یہ نہ سمجھو کہ نماز روزہ کم کر دو، یہ جاہلانہ بات ہے، میں بتا رہا ہوں معیار ان کا کیا تھا اور ٹیکا کس بات پر، بھروسہ کس پر، بھروسہ عمل کرنا ہے نماز کسی وقت کا، ایک سجدہ معاف نہیں ہے، یہ ہماری تعلیمات نہیں ہے، روزہ ایک لمحے کا معاف نہیں ہے، زکات ایک روپے کی معاف نہیں ہے، کسی کے اوپر جب فرض ہو جائے ذرا سی لمحے کی تاخیر معاف نہیں ہے۔ سن لیجیے گا یا خدا یا بات، کوئی کمی یہاں ہو نہیں سکتی، جو کمی کی بات کہے وہ مومن نہیں ہو سکتا، چسپانہ کی جگہ ہم پر یہ بات کہ ہم یہاں پر جو ہے وہ کمی نہ دیتے نا، ہرگز نہیں، ہم تو کہتے ہیں محبت کے دعوے کے ساتھ سچا عاشق وہ ہے جس کی ایک وقت کا، جس کی ایک وقت کی، ایک وقت کی، کسی بھی وقت کی کوئی نماز نہیں، سچا عاشق تو وہی ہے، عمل تو کرے، عمل تو ایسے ہی ہو، عمل کے بعد پھر آئے اور عاشق سے پوچھے بھروسہ کس پر کہتا ہے اور ٹیکا تیرا کس پر ہے، کس کی آس لگائے ہے، تو یہی کہے گا عاشق نماز کیسی ہے وہ میرا دل جانتا ہے، یقین سے کہہ نہیں سکتا کہ اس کا حاصل کیا ہوگا، میرا عمل ایسا نہیں کہ جس کو لے کر اترا ہوں، ہاں صرف ایک جس پر ہے سے ضرور ہے کہ جس کو لے کر نازا ہو پڑا ہو سکتا ہو وہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جس طرح آپ سے واپس نہیں کی ہر کچھ رہا تھا عام مسجدوں کا میں نے دورہ دیکھا کیا کہیں کچھ نہیں ہے، نماز پڑھو روزہ رکھو حج کرو زکات کرو کچھ نہیں کہیں، ایک صرف دیکھا سکتا تاش نہ کھیلو، تاش کے اڈے نہ چلاؤ، وہ کچھ نہیں لکھا ہے، کہیں شراب نہ پیو، یورپ جا کے عیاشیاں نہ کرو، کہیں نہیں لکھا، کہیں کوئی کمپلیٹ نہیں لکھا، اللہ کے گھر میں دے رہا ہوں، مکہ کی بات کر رہا ہوں، مکہ چلی گئی سمجھے، کہیں نہیں لکھا تھا، صرف ایک فتویٰ لکھا تھا کیا میلاد النبی منانا شریف، حضور کا میلاد مت بناؤ، بس دنیا میں جو چاہے کرو حضور کا میلاد مت بناؤ، سمجھے میلاد مت بناؤ، بس جو چاہے سو کرو، جو سوال چاہے سو کرو، بس یہ نہ ہو آپ میلاد منانے والے نہ، تو مدینہ شریف میں ایک ایسی ملا تھا نا مجھے بھی سمجھے، مسجد نبوی شریف میں ملا، پوچھنے لگا اس سے بریلوی ہو، میں نے کہا مصطفیٰ کا دربار ہے، یہ میرے عقیدے کے حوالے سے سوال کر رہا سمجھے، ہم وہاں ان کے نام پر جھوٹ نہیں بولیں گے، اپنی مسجد میں مصطفیٰ کی مسجد میں جھوٹ بولیں گے، میں نے کیوں نہیں کہا میں بریلوی ہوں، میں نے کہا الحمد للہ بریلوی، مجھ سے کہنے لگا
دنیا میں چاہو جس فرقے میں چلے جاؤ بریلوی نہ بنو. کیوں؟ میں نے کہا یہ محبت رسول کی بات کرتے اس لیے. اچھا میں نے کہا ہوش میں بات کر رہے ہو؟ ہوش میں کر رہے ہو؟ ہاں بولے جو چاہے ہو جاؤ. میں نے کہا قاریانی ہو جاؤں ماذا اللہ؟ ارے نہیں نہیں نہیں. تو میں نے کہا ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بریلوی مت ہونا چاہے جو ہو جانا. نہیں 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 قاریانی کی چھوڑ دی. تو میں نے کہا رافضی ہو جاؤں؟ ارے نہیں نہیں وہ بھی نہیں ہو جاؤ. تو میں نے کہا ہوش سے کہا کرو بھائی رافضی نہیں ہو جاؤ قاریانی. آپ تو کہہ رہے تھے ابھی سب غلط لیکن یہ غلط سب صحیح. کیا کہہ رہا تھا وہ؟ پھر میں نے یہی سمجھایا اس کو. میں آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بریلوی غلط باقی سب صحیح. ہاں بولے میرا کہنے کا مطلب یہی تھا مطلب یہی تھا. تو میں نے کہا مصطفیٰ نے تو دوسری بات سکھلائی. مصطفیٰ نے کہا 73 فرقے ہوں گے ایک صحیح ہوں گا سب غلط ہوں گے. تم کہتے ہو سب غلط سب صحیح ہے غلط. اب تمہاری مانے کہ مصطفیٰ کی مانے تمہاری اس کی مقصد کی بات کہہ رہا ہوں. یہی مطلب ہے تمہارا کہ ایک غلط سب صحیح. اور مصطفیٰ نے کہا سب غلط ایک صحیح. 73 فرقے یہ اتنی جم آخر کس وجہ سے کیا بات ہم نے کہہ دی کہ ہم نے کہا نماز معاف ہے روزہ معاف ہے زکات معاف ہے ہم نے کہا جھوٹ بولنا صحیح ہم نے کہا سچ بولنا حرام کیا ایسا ہم نے کہا شراب کو حرام کہا زنا کو پاس کہا جوئے کو ہم نے حلال کہا کیا کہا ہم نے ایسا غلط کچھ نہیں کیا. بس ایک بات تمہارے اندر ہے کہ تم قدم قدم پر مصطفیٰ کی محبت کی بات کر اس سے کہنے لگا کہ آپ یہ مصطفیٰ کے روزے کٹان نہیں تو جملے اس کے نہیں نا. اس نے کہا یہ مواجہ شریف مواجہ کے سامنے شریف بھی تو نہیں بولتے ہو لوگ یہ شریف تو شریف لوگ بولا کرتے نا. کہا یہ مواجہ کے سامنے سے بدت لو پیٹ نہیں کرنا پیٹ نہیں کرنا. نہیں حدیث میں لکھا ہے پیٹ نہیں کرنا کچھ نہیں کرنا. میں نے کہا ہم تو زیادہ حدیثوں کے حوالے نہیں دیتے تمہارے اعتبار سے. بولے نہیں آپ دیتے ہو. بولے ہاں دیتے ہیں. میں نے کہا آپ کے حساب سے پیٹ کر کے جانا چاہیے. میں نے کہا دکھا تو حدیث میں لکھا ہے پیٹ کر کے جانا چاہیے. لکھا ہے نہیں پیٹ کر کے جانا چاہیے. ہمارا تو چھوڑ دو ہم کر کے نہیں جاتے. تم تو کرتے ہو پیٹ لکھا کے جاتے ہو. کہیں لکھا ہے حدیث میں پیٹ کر کے جانا چاہیے. سن لو جب سے تم نے مصطفیٰ کو پیٹ دکھائی ہے یاد رکھنا زمانے کے اندر عزتوں نے تمہیں پیٹ دکھا دی. عزتوں نے تم سے منہ پھیر دی. عزتوں نے ٹھیک یہ ایک فتوا لگا ہے آج اسی کو عام کیا جائے. آج جتنے جلوس سے جلوس ہوتے ہیں میلاد النبی کے اس مہینے میں آپ سب کو دیکھیے گا آپ سب کو بلا کر کے وہی بتائیں گے ہے نا. میلاد النبی نہیں منانا چاہیے صرف ہے بدعت. باقی آپ کچھ کرو نہیں کرو چل جائے گا. آپ کسی کو مہاتما کہو آپ کے لیے جائز ہے. آپ کسی کا ترانہ پڑھو آپ کے لیے جائز ہے. لیکن سلام مصطفیٰ پر کھڑے ہو کر پڑھو گے صرف ہو جائے. یہی فتویٰ ہمیں دکھایا جاتا ہے اور سمجھایا جاتا ہے. دوستان علی مدارس کو پھر کہتا ہوں مصطفیٰ کے بغیر کچھ نہیں. تم نے بات پڑھی تو آپ کرتا ہوں دین ہے نہ اسلام ہے نہ کلمہ نہ ایمان کچھ نہیں. بمصطفیٰ برسا پیش را کے دی ہم آؤز اگر بہوں نہ رسیدی تمام بولا حدیث چھر کردار یہ کہہ گئے عرض کر رہا تھا طریقہ کے لیے تھا. تقریباً 40 صحابہ کرام کا جتھا آپس میں بیٹھ کر سیدنا ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق کو جانا بیٹھ کر کے تقدیر کے معاملے پر بحث کرتے گفتگو کرتے گفتگو کر حضرت جبریل امین علیہ السلام کی اپنی امت کا خیال کیجیے وہ تقدیر کے بارے میں بحث کرو تقدیر کے بارے میں بحث کرو. مصطفیٰ علیہ السلام والسلام کی آمد کی خبر ہوئی صحابہ منتشر ہوئی خبر ہوئی کہ مصطفیٰ ہماری اس بحث کرنے سے ناراض ہوئی ہماری اس بحث کرنے سے ناراض ہوئی اور نہیں یہی یا غالب مصطفیٰ اور آپ کے دربار کی یاد کرتے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام والسلام ہاتھ چھوڑ کر معافی مانگی یا رسول اللہ معاف کر دیجیے ہم نے آپ کا اللہ رب العزت اور آپ کا گناہ کیا یا رسول اللہ معاف کر ہم نے مغفرت طلب کرتے یا رسول اللہ معاف کر معاف کر. یہ طریق یہ انداز یہ انداز آج ہمیں سکھایا جا رہا ہے یہی سکھایا جا رہا ہے. مصطفیٰ کی بارگاہ میں جانا تو صحیح وہاں ہاتھ اٹھا کر دعا یہاں لوگ منع کرتے تو نہیں آئے
कब्रिस्तान में जाएंगे तो हाथ छोड़ कर खड़ा तो हुआ, खड़ा भी क्यों है भाई तू, खड़ा भी क्यों है? एक साहब ने हमें भी रोक दिया, हाथ खा के कब्र में दुआ करते, बोले हदीस में ऐसे लिखा है क्या? अच्छा मैंने कहा हाथ खा के दुआ नहीं करना, ऐसे हाथ छोड़ के दुआ करना, ये हदीस में लिखा है क्या? आप मेरी बात तलाश करते, आप अपनी बात तलाश नहीं करते, आप अपनी हाँ हाँ मेरे आका ने तुम क्या कहते हो, हाथ उठा कर दुआ कर, मुस्तफाना तो सफेद बनवाई फिर हाथ उठा कर दुआ फरमा, बात करते हो छोटी छोटी बातों पर लड़ते हो, अपना तशब्बुस मिला कायम करना चाहते हो, मुस्तफा से हट कर जो तशब्बुस कायम करोगे वो कहीं काम आने वाला नहीं है। याद रखो कब्रों में भी हमें गुजरना है, तो इसी सवाल के साथ गुजरना है कि सब कुछ कर लिया छुटकारा ना हुआ, अब तुझे जवाब देना है, शान वाले साथ के बारे में तू क्या कहता है, जब तक मुस्तफा का जवाब तू न देगा उसकी फुर्सत नहीं होने वाली। अरे तुम दुनिया की दुनिया से निकलकर पहले मंदिर में कदम रखते हो, मुस्तफा के बगैर चारा नहीं, क्या समझते हो कल कयामत में मुस्तफा के बगैर जन्नत में दाखिल हो जाओगे? मुस्तफा की गुलामी जब तक हमारी जिंदगी हमारी अकीदे हमारे नजरिए पर नहीं लगे तब तक हम कामयाब नहीं हो सकते, हम कामयाब नहीं हो सकते। दोस्तान याली था आए फिर मुस्बत बात कुछ करें, है ना, बनाओ मुस्तफा का मिलाद बनाओ, लेकिन कैसे? मुस्तफा की सुन्नतों से, मुस्तफा की मोहब्बतों से हटकर नफरतों को न फैलाओ, मुस्तफा का मिलाद मनाने वालों सबसे पहली ताकत दी जाती है मुस्तफा की जिंदगी को, मुस्तफा की सीरत को देखो, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उस नबी की मालूमात हमारी जिंदगी में कितनी है, तुम उस नबी के बारे में कितनी मालूमात रखते हो, उस नबी के बारे में तुम्हारा जो है वो तुम्हारी मालूमात कितनी है, तुम्हें खबर कितनी है, ख्याल कितना है, ये सब मालूम होना चाहिए। किस किस ने पढ़ा कितना पढ़ा, हर बार पूछता रहता हूँ आप सवाल, मैं जिस नबी का कलमा पढ़ता हूँ क्या उस नबी की जिंदगी के बारे में मैंने पढ़ा है, उस नबी की छोटी बड़ी सीरत पढ़ी है, नबी की जिंदगी ऐलान नबूवत से पहले कैसे, नबी का बचपन कैसे गुजरा, नबी जब दूध पीते थे उस वक्त आपके वो अय्यामे रदार कैसे गुजरे, जब आप पैदा हुए मुस्तफा अलैहि सलाम की पैदाइश के वक्त दुनिया का क्या हाल, दुनिया कैसे रोशन हो, मुस्तफा अलैहि सलाम की विलादत के साथ ये जमाना कैसे चमकाने लगा, आप ये पढ़े तो आपको पता चले मुस्तफा का बचपन कैसे गुजरा, एक एक चीज पढ़ते चले जाएगा मुस्तफा की जवानी कैसे गुजरा, फरमाया था उस वक्त मुस्तफा के किरदार का हाल क्या था, आपके अखलाक अज़ीमत कैसे थे, क्या कुरान तो आपके अखलाक के बारे में बयान करता है, मुस्तफा को जब रोका गया है मुस्तफा रुक रुक कर उनके हमने दुआएं कैसे करते थे, मुस्तफा के साथ वक्त जब कूड़ा भर कर डाला गया मुस्तफा का तरीका क्या था, मुस्तफा को किसी ने गालियां दी तो मुस्तफा का तरीका क्या था, मुस्तफा को जब रोका गया तो मुस्तफा की जबान पर कौन से कलिमात जारी थे, मुस्तफा के गले में जब ओजड़ी लाकर डाली गई मुस्तफा की जबान पर उस वक्त कौन से कलिमात थे, आप क्या अपने रब के हुजूर पेश कर रहे थे, ये सारी हमारी जिंदगी में नरमी नहीं है, हमारी जिंदगी से नफरत दूर है, हमारी जिंदगी से मोहब्बत दूर है, क्यों, हमने मोहब्बतें जिंदगी की मोहब्बत सीखने के लिए हमने अपने प्यारे मुस्तफा की जिंदगी का मुताला किया ही नहीं है, दोस्तों जाना ही नहीं है, यही जानो मुस्तफा की जिंदगी को जानते तो कोई उम्मती कलम उठाकर ये जबान खोल कर ये न कहता कि मुस्तफा हमारी तरह सिर्फ पर कोई न कहता, कहने की वजह सिर्फ यही है कि हमने जिंदगी मुस्तफा का मुताला नहीं किया है, मुस्तफा की जिंदगी को देखा नहीं है, क्या चाहिए दोस्तों, खुद सीखो अपने बच्चों को सिखाओ या न सिखाओ मिलाद नबी का आप पैगाम देना, अपनी जिंदगी मुस्तफा की जिंदगी सिखाओ, मुस्तफा की जिंदगी कैसी थी, मुस्तफा की औलाद कैसी थी, मुस्तफा ने अपनी औलाद की तरबियत कैसे फरमाई थी, मुस्तफा ने अपने बच्चों को कैसे पाला था, मुस्तफा ने अपने बच्चों नवासों पोतों की
आपने अपने नवासों की कैसे तरबियत करवाई, कैसे मोहब्बत दिया करते थे, जरा ये तो बतलाओ जरा अपने घरों के खवातीन को दो, उनके सामने किताबें रखो कि नबी अलैहिस्सलाम की सलात की सीरत पढ़ कर सुना, आप जिंदगी का पूरा साल आपका टीवी सीरियल देखने में गुजर जाता है, और उम्मीदें चाहिए मुस्तफ़ा की सवानी हया, मुस्तफ़ा की ये प्यारी जिंदगी पढ़ करके देखे तो सही, ये कोशिश तो करो दोस्तों, ये कोशिश तो करो हया मुस्तफ़ा से शफा की भीख मांगने जाओ और मुस्तफ़ा पूछ ले क्या मेरी जिंदगी जारी भी थी तूने, सुन्नतों को मैंने खजाना रखा था, क्या तुमने उससे वाकफियत हासिल करने की कोशिश भी की, मेरा नाम लेता रहा और मेरे कलमे पर नाजा रहा, मेरी शफाअत का उम्मीदवार रहा, तुमने कभी मेरे मोहब्बत के वो दुरुस्त जो मैंने अपने सहाबा के जरिए तुझ तक पहुंचाए थे उसे जानने की कोशिश भी की तुमने, क्या जवाब है मेरी शफाअत के उम्मीदवार, हाँ हम तो मुस्तफा की शफाअत के उम्मीदवार, हाँ है आमाल का भरोसा नहीं, आमाल करने का यकीन है ईमान है, भरोसा तो मुस्तफा के साथ मुस्तफा ने दिया तो कैसे करता, माँ बाप की इज्जत नहीं आती तो मुस्तफा की जिंदगी से माँ बाप की इज्जत पर दस हमले आते हैं, बच्चों पर शफकतें नहीं होती, उनको गालियां देकर झड़क कर हम अपने दिन गुजारते हैं, कभी देखा भी सही हमने देखा भी कि मुस्तफा ने अपने लिबासों के साथ क्या किया, अपने बच्चों को कैसे चूमा करते थे, कहाँ से हमें बच्चों की तरबियत और ऊपर शफकत करने का अंदाज आ सकता है, उनके बताओ कहाँ से आ, इसलिए खुदा के वास्ते कहता हूँ अखबारात पढ़ने वालों, टीवी सीरियल देखने वालों, क्रिकेट मैच देखने वालों, फुटबॉल मैच देखने वालों, तुम्हें क्या करना है करो, लेकिन करने के साथ जो नहीं करना है मैं कहता हूँ करने वाले काम वो करने वाले काम करो, कि कल जब कब्रों में जाओ और मुस्तफ़ा नजर आए और मुस्तफ़ा जब मुस्तफ़ा का दीदार कराया जाए तो सवाल बगैर किसी तरह उस पर कहे मेरे आका है कि मेरे आका की जिंदगी को इतना पढ़ा इतना सुना इतना देखा कि मुस्तफा जब सामने आए तो ऐसा लगा कि ये तो वो चेहरा है जिसका बयान सुन के आया करता था और जिसकी सर जिनके बयान पर सर को धुना करता था, मुस्तफा को अगर पहचानूंगा तो कब पहचानूंगा, दोस्तों बुजुर्गों इस बात की कोशिश करना अजहर जरूरी है, आज हमारे गर्वी है वो हमें अपने किरदार से जानना चाहते, मैं सच कहता हूँ अपने नबी का किरदार अगर हमारी जिंदगी में आ गया तो लोगों को समझ में आएगा कि ये सच्चे मुसलमान कौन, नबी का किरदार हमारी जिंदगी में नहीं आया उस किरदार से हमने अपने आप को दूर रखा, इसलिए जमाना सच्चे इस्लाम और सच्चे मुसलमानों को पहचान नहीं पा रहा है, कोई कुरान पढ़ पढ़ करके इस्लाम लाए इस बात की तवक्को करने वाले मोमिनों मुसलमानों खुद तो कुरान नहीं पढ़ते, दूसरे कब पढ़ेंगे, उनके सामने जाने वाली एक चीज है वो हमारा और आपका किरदार है, इस किरदार को संवारने की कोशिश करो, संवारने की कोशिश करो, अगर हमने इसको संवार दिया हुजूर की मोहब्बत हुजूर की सीरत और हुजूर की सुन्नत अगर हमारी जिंदगी के ज़ेरा रंग है तो यकीन जानो ना हम कब्र में शर्मिंदा होंगे ना हश्र में शर्मिंदा होंगे, दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर के मिलाद के सदके में हमारी दुनिया हमारी कब्र और हमारी आखिरत रोशन होता बना फरमा दे, मलाए करीम हुजूर के सदके में हमारी जिंदगी अच्छी फरमा दे, हमारी कब्र बेहतर फरमा दे, कब्र में हुजूर की शफाअत की सबको नसीब फरमा दे, उस्ताद अली मकार शुरू से मिलाद में मुझे करने वाला सब लोग उतरते नबूत को इस मुस्तफ़ा की मोहब्बत का वक्त होता लेकिन अल्लाह को इहतराम के साथ फिर किया था, सुबह को जुलूस निकलने वाला सुबह 9 बजे दोपहर में निकल के डीजे बजाना लड़कियों को बहाना सजना सवरना फिर नारा हमारे नौजवानों के लेवल इधर भी देखो इस्लाम को जब उधर भी देखो ये सब यही तो होता ये सब होता नौजवान सुधरो आप सुधर जाए ना सारे कौम सुधर जाए, कोई अपने त्यौहार में क्या करता है हमें क्या लेना देना, क्या उनके बराबर है वो अपने पुतों के सामने जिन्हें वो अपना खुदा समझते हैं उनका, क्या हम अपने नबी की याद को उनके त्यौहारों के बराबर लाना चाहते हैं, नौजवानों का ये कहना कि वो उनमें करके दिखाते वो अपने त्यौहार में हम इसमें करके दिखाते, क्या आपको इस्लाम ने इसकी इजाज़त दी है, क्या मुस्तफ़ा ने इसकी इजाज़त दी है, नहीं दोस्तों ये वीडियो बना बजा कर लोगों को तकलीफ देना तकलीफ देना नारे लगाना ये औरतों को बाहर निकलना ये नब्बे लगाना ये फिल्मी गाने लगा कर डांस करना, आप क्या समझते हैं मिलाद के दिन को करोगे मुस्तफ़ा खुश हो जाएंगे, नहीं दोस्तों बुजुर्गों मैं सच कहता हूँ आपसे उस दिन करने के काम आपको बताए गए हैं सिखाए गए हैं, रूट करो गुस्ल करो मरीजों को खाना खिलाओ मरीजों की इबादत करो हॉस्पिटल में जाओ जेलों में जाओ हुजूर के तस्करे पहुँचाओ किताबें दो सवालें दो और रूट तकसीम करो अपने मोहल्ले के गरीबों को देखो मोहल्लों की सफाई कराओ
लाइव बाद में लगाओ, सफाई पहले करो, इस्लाम उसका हुक्म देता है। कई बातों पर अमल किया, अमल कीजिए, सुबह 9 बजे जरूर निकलेगा, चूंकि एक इंकलाबी कदम उठाया गया है, सब साथ में आएंगे, पढ़े लिखे भी लोग साथ में, डॉक्टर, वकला, इंजीनियर, सबसे ज्यादा आए यहाँ, है ना। किसी और के लिए लोग क्या कहेंगे, मैं तो कहता हूँ ये फिक्र भी ना लाए कि लोग क्या कहेंगे, बल्कि ख्याल ये लाए कि मुस्तफ़ा क्या कहेंगे, मुस्तफ़ा क्या कहेंगे। क्या आपको लगता है हम सलाम भेजे हुजूर पर तो फरिश्ते ले जाकर पहुंचाते, हम सलाम करें तो हुजूर खुद उसे सुनते हैं, तो मुस्तफा सलाम सुने क्या जुलूस में निकल के जब दुरूद पढ़ेंगे तो वह दुरूद ना सुनेंगे। तो आज मोहब्बत के साथ 9 बजे में खुशाबी से जुलूस निकलेगा, जुलूस की ज्यादातर हाशमिया साहब कर रहे थे, आए जुलूस में उनके साथ रहेंगे और जुलूस के इख्तिताम पर उनका अल्हम्दुलिल्लाह ताला जोशीला और मोहब्बत उल्फत भरने वाला बयान होने और आप सुनने के साथ हाजिर होगी। इसलिए सबसे बेहतर मिलाद उन नबी जैसा मनाना है, मैंने पैगाम आपको पहुंचा दिया, फिर सुन लीजिए, किसी को मिलाद उन नबी से जुड़े इसको गलत समझता है गलत समझा कीजिए। मेरा अकीदा, हमारे इमाम का अकीदा, हमारे उलमा का अकीदा यही है, अल्हम्दुलिल्लाह इसी पर कायम है, और अल्लाह से दुआ करते हैं मौला इसी पर कायम रख, इसी पर बाकी रख, इसी पर मौत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। खड़े हो जाए सबसे दुरुस्त करें, जिन लोगों ने सुन्नत अल्लाह की सुन्नत के साथ।